زمانہ ہے جو رب دو عالم کا محبوب یگانہ ہے۔ کل جس نے ہمیں پل سے خود پار لگانا ہے، زہرا کا وہ بابا ہے، سبتین کا نانا ہے، اس ہاشمی دلہا پر کونین کو میں واروں جو حسن و شمائل میں یکتائی زمانہ ہے۔ عزت سے نہ مر جائیں کیوں نام محمد پر، ہم نے کسی دن یوں بھی دنیا سے تو جانا ہے۔ آؤ در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن، ہے نسل کریموں کی لجپال گھرانہ ہے۔ ہوں شاہ مدینہ کی میں پشت پناہی میں، کیا اس کی مجھے پرواہ دشمن جو زمانہ ہے۔ یہ کہہ کے در حق سے لی موت میں کچھ مہلت، میلاد کی آمد ہے محفل کو سجانا ہے۔ قربان اس آقا پر کل حشر کے دن جس نے اس امت آسی کو کملی میں چھپانا ہے۔ سو بار اگر توبہ ٹوٹی بھی تو حیرت کیا، بخشش کی روایت میں توبہ تو بہانہ ہے۔ ہر وقت وہ ہیں میری دنیائے تصور میں، اے شوق کہیں اب تو آنا ہے نہ جانا ہے۔ پر نور سی راہیں ہیں، گنبد پہ نگاہیں ہیں، جلوے بھی انوکھے ہیں، منظر بھی سہانا ہے۔ ہم کیوں نہ کہیں ان سے روداد علم اپنی، جب ان کو کہا خود بھی اللہ نے مانا ہے۔ محروم کرم اس کو رکھیے نہ سر محشر، جیسا ہے نصیر آخر سائل تو پرانا ہے۔